बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, CDA के हवाले से बताया जाता है, बल्कि एक मीडिया रिपोर्ट आई है कि सैकड़ों केसेस हैं ऐसे जो CDA अफसरान और निचला जो तबका है उनके ख़िलाफ़ हैं। लेकिन CDA के जो अफसरान हैं उनके अदम तावन की वजह से उनकी जो इंक्वायरीज़ हैं वो अपने अंजाम को नहीं पहुँच पाती। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर गुलाम सरवर संधू साहब। वो ख़ुद भी चूँकि अहम ओहदों पर रहे हैं तो उन्हीं से हम जानते हैं कि ये जो इंक्वायरियाँ होती हैं क्यों पेंडिंग कर दी जाती हैं। क्या इसलिए चूँकि CDA का एक कानून ये भी कहता है कि अगर इंक्वायरी पेंडिंग कर दी जाए और मुतलका अफसर जिसके ख़िलाफ़ वो इंक्वायरी हो वो रिटायर हो जाए, साथ ही इंक्वायरी भी रिटायर हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम संधू साहब। वालेकुम सलाम जी। संधू साहब, ये आपके अफसरान जो हैं CDA के, जो इंक्वायरी शुरू होती है FIA में शुरू हो या दफ्तर के अंदर भी शुरू हो, तावन क्यों नहीं करते? मागड़ साहब, इसके दो तीन जो है ना डायमेंशन एंगल से हमें इसको देखना है। पहली बात तो यह है कि कुछ इंक्वायरीज होती ही मीडिया रिपोर्ट्स के ऊपर है, कुछ ऐसे सोर्स रिपोर्ट्स के, और कुछ वाकई रिपोर्ट होती हैं। अब बात यह है कि जो मैं CDA में विद इन CDA इंक्वायरी की बात करूं तो मुझे ये कहने में कोई हर्ज नहीं है, कोई मतलब मैं बिल्कुल कोई नहीं ऐसी बात कि इंक्वायरी कंक्लूड ही की जाती है पिक एंड चूज पे। ठीक, बस कोई लावारस है तो छिक दो। और जो अदरवाइज ये सिफारिश होती है कि पेंडिंग रखें। मिसाल के तौर पर मेहरबान एग्जैक्टली मुझे भी आ रहा था कि अभी तक उसका कोई नहीं, तो उसमें यही बात है। मैं आपको बताऊं कि इंक्वायरीज़ का मेरे पास एक दफ़ा एक एनवायरनमेंट की इंक्वायरी आई, तो उसके बाद वैसे मुझे इंक्वायरी कभी नहीं दी गई। तो मैंने उन बंदों को बुला के बैठा लिया। मैंने कहा जी ये आपके ख़िलाफ़ है, तो ये ज़रा प्लीज़ इसको देख लें। पहले तो इधर लेफ्ट में मैंने पूछा यार इसका जवाब दे दो, दैट साल अभी फारिग करता हूँ। तो मैंने लेके भेजा कि क्योंकि सामने सब कुछ था, दरख्तों की कटाई का इशू था। तो वो अफसर भी नाराज़ हुए। तो एक दूसरे को बचाने के चक्कर में और साथ ही गुस्सा भी निकालते हैं अगर एक से अच्छे नहीं तलक़ात। आई वांट टू से कि दोनों सूरतों में कोई भी चीज़ जो है ना न्यूट्रलिटी पे बेस नहीं कर रही होती। यही वजह है कि किसी न किसी स्टेज पे जाके वो नल एंड वाइड हो जाती है या पेंडिंग रह जाती है और बंदा रिटायर हो जाता है या बंदा पोस्टिंग लेता रहता है। क्योंकि कानून भी है कि अगर इंक्वायरी 3 साल से पुरानी हो तो फिर उसको पोस्टिंग भी मिल जाती है। अच्छा। मैं आपको बड़ा इंटरेस्टिंग केस मतलब किसी एक अफसर की मैंने इंक्वायरी की, तो उसमें मैंने लिखा कि जी ये चीज़ है सिंपल सी, ये एट फॉल्ट है। सीनियर अफसर को जाके मिले, बहरहाल जो भी, तो वो किसी साइड पे कंक्लूड ना हुई। तो मेरे भाई मैं आपको बताऊं कि मेरे खिलाफ एक मेरा मेंबर साहब थे, उनसे कोई अच्छी नहीं थी मेरी, तो उन्होंने एक फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी ऑफिसर लगाया। सही। तो मुझे जब लिखा गया इंक्वायरी का, तो मैंने मेंबर साहब चेयरमैन को लेके दिया। तो चेयरमैन ने उस इंक्वायरी में लिखा अपने फाइंडिंग में कि फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी ऑफिसर इज आइदर इनकम्पिटेंट और बाइस्ड एंड इन दिस केस बोथ। तो मैंने जब उसके ऊपर फिर हट जाने का दावा किया तो उसकी पेंशन भी मैंने अटैच करा ली। तो बारह में घर पे माफ़ी मांगने आ गया, मैंने छोड़ दिया। तो बात यह है कि इस तरह की अभी एक मैं आपको बताऊं, दूसरा इसकी एक बड़ी वजह है कि जो फैक्ट फाइंडिंग ऑफिसर बनाया जाता है ना, जिसको फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी ऑफिसर, वो मुतलका फील्ड का नहीं होता। वो रिकॉर्ड को सही तरह से ना पढ़ सकता ना इंटरप्रेट कर सकता है। सो उसकी फाइंडिंग जो होती हैं वो भी बेस्ड ऑन फैक्ट्स नहीं होती। नहीं, देखिए ना, अब पिछले मुख्तसर अरसा के दौरान फाइनेंस विंग जो है उसके खिलाफ 15 मुख्तलिफ किस्म की इंक्वायरियाँ आई। अब कौन इंक्वायरी करेगा? तनख्वाहें वहाँ से लेनी है। एग्जैक्टली, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि कौन ऑफिसर कहेगा कि उनके तो 10 इश्यूज उनके साथ होते हैं। अगर इंजीनियरिंग विंग का या प्लानिंग में तो उनके एलोकेशन ऑफ फंड्स वहाँ से होती है, लैंड्स वाले। तो मेरे भाई इसके लिए कभी CDA में एक इंक्वायरी डायरेक्टोरेट होता था। और आपको पता है सच में बात आपकी, ज़रा जो मेहरबान है इस वक्त पूरा CDA उस पर मेहरबान है कि वो बाकी सारे बरतरफ हो जाए, मेहरबान में कुछ ना हो। हालांकि 80 लाख रुपये तुसी गवाओ। सर जी एक मेहरबान नहीं है, आप जितने केसेस लिए 90% मेहरबान नहीं है। सही है। बाकायदा इंक्वायरी ऑफिसर्स को पैसों की ऑफर भी होती है कि आप पैसे ले लें और इंक्वायरी को। और बहुत सारे जहाँ पे लोग गिल्टी होते हैं। अच्छा सर जी, ये जो इंक्वायरी को ढीला छोड़ने के, इल्तवा में छोड़ने के कितने पैसे होंगे? मेरा ख्याल है कि वो कंक्लूड करवाना ही नहीं चाहते, इसके वो ज़्यादा पैसे दे देते हैं ढीला छोड़ने। यस,
اس لیے کہ وہ پوسٹڈ وہاں پہ رہتے ہیں نا اتنی دیر میں، تو وہ پیسے تو کچھ بھی نہیں ہوتے. میں آپ کو پھر وہی بات ہے کہ اب ایف آئی اے کو ریکارڈ جان بوجھ کے نہیں دیتے یا آدھار کارڈ دیتے ہیں. وجہ اس لیے کہ جن لوگوں کے خلاف انکوائری ہوتی ہے اور نہ دیکھو نا جی کولیگ ہے جی اچھا جونیئر ہے جی اچھا سینئر ہے، ہاں جو ناپسندیدہ ہو اس کے خلاف جا کے ڈائریکٹر ڈی جی خود بھی ریکارڈ دے آتے ہیں. اچھا میرے پاس جو ریکارڈ ہے نا سروس میں انوائرمنٹ کے خلاف حیرت انگیز طور پہ جو ہے بہت زیادہ شکایات ہیں. انوائرمنٹ کا ایک تو مطلب سب سے پہلی بات ہے ان کے آپس میں بہت زیادہ ڈسپیوٹس ہیں افسروں اندر ہی، تو ایک دوسرے کا درخواستیں دیتے رہتے ہیں. مگر اس میں ان کا جو لیول اوپر گیا ہے ووٹنگ کا وہ اس عوامی تنازعات اور دوسرا کہ ایسے کام ہوتے بھی ہیں باہر پتہ نہیں لگتے، لیکن جب آپس میں تنازع ہوتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی وہ بیسڈ آن فیکٹس ہوتے ہیں. وہ پھر کبھی کورٹ سے اسٹے لے لیا، کبھی انکوائری آفیسر کو، کبھی اوپر جو آتھورائزڈ افسر ہے مطلب کر کے نا اس طرح. مطلب آپ جہاں تک دیکھیں کہ ہم نے 2 چیزیں انوائرمنٹ کی پوائنٹ آؤٹ کی تھیں. نمبر 1 جنگلہ، ہاں جی F9 کا جنگلہ 9th ایونیو کے ساتھ اس وقت جنگلہ چوری ہو رہا ہے. پارک بنا ہوا ہے جو فیصل ایونیو کے ساتھ F71 کے ساتھ، اس کا کسی کے کان پہ جوں نہیں رینگی، ابھی بھی وہی صورتحال ہے. کیا پتہ ہے سر ان کو جوئیں نہ پڑتی ہوں، جوں تو تبھی رہیں گی نا اگر ان کے سر میں جوں ہوگی تو. انہیں ان کے سر میں کوئی بڑی چیز ہوتی ہے جو ان کو اثر نہیں کرتی، لگتا یہ ہے. بہرحال فیکٹ فائنڈنگ انکوائری آفیسر جو ہے یہ ریلیونٹ فیلڈ سے ہونے چاہیے. بالکل. اور میں کہوں گا انکوائریز ڈائریکٹوریٹ جو پہلے تھا اس کو ری اسٹیبلش کیا جائے، اس کو اسٹرینگتھن کیا جائے اور ٹائم لائن ساتھ چلا جائے. اچھا سندھو صاحب جو بلڈنگ ونگ ہے، بلڈنگ کنٹرول سیکشن جو ہے، میں کہتا ہوں اس کے خلاف شکایات تھوڑی آئی ہیں، تقریباً 2000 کے قریب آئی ہیں پچھلے 1.5-2 سال میں. دیکھیں شہر کتنا بڑا ہو گیا اور ان لیگیلٹیز اتنی زیادہ ہوئی ہیں، یا تو انہوں نے شو کام کیا ہے یا پھر کوئی گیم اور ہوئی ہے کہ انہوں نے مسائل کو کسی اور طریقے سے لیا ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں شکایات انہوں نے کم شو کی. نہیں، اگر کام نہ بھی شو کی ہوئی نا، ہاں جی دیکھیں میں آپ کو بتاؤں ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، جس میں آپ کی پبلک ڈیلنگ ہوگی نا ہاں جی اس میں شکایت کم ہوتی ہے. انکوائریز کے حوالے سے میں بات کروں گا، جنرلی آتی رہتی ہے کہ میرا کیس لیٹ کر دیا، لیکن اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جس پبلک کا کام ہوتا ہے نا وہ ڈرتے ہیں کہ جی اس کے خلاف درخواست دے کے تو پھر میں ہی ذلیل ہونا ہے. یہ میں فیکٹ بتا رہا ہوں. تو اس لیے جہاں پہ پبلک ڈیلنگ ہوگی وہاں پہ شکایت کم ہوگی. اچھا یہ جو ہے نا سر جی پلاننگ ونگ، اس نے بلڈنگ سیکشن کو 1000 کی لیڈ سے مارا ہے. ان کے خلاف جو شکایات آئی ہیں نا پچھلے 1.5-2 سال میں، ان کی تعداد 3000 کے قریب ہے. وہ ایکچولی انکوائریز نہیں، وہ زیادہ تر ہوتی ہیں کہ میرا کیس آیا تھا، مجھے لیٹ کر دیا، یہ ہو سکتا تھا، یہ نہیں کیا، یہ فارمیلٹی تنگ کر رہے ہیں. پلاننگ ونگ کے ساتھ موسٹلی اس طرح کی کمپلینٹ ہوتی ہیں. پلاننگ ویسے ان کی پلاننگ ہوتی بھی کافی گندی ہے. میں چونکہ آپ خود کو وہاں دیکھیں نا، اگر آپ یہ جو بارش میں آج جو کچھ ہوا ہے، اگر مین بندہ جو پکڑیں گے جا کے تو بات پلاننگ ونگ پہ جائے گی. وہ بندہ پکڑا جائے گا ڈیزائننگ ونگ میں، ادھر پلاننگ اینڈ ڈیزائن میں نا، وہی ڈیزائننگ میں. میں پھر کہوں گا آپ کو ہاں جی کہ جب ممبر پلاننگ جو ہیڈ کر رہے ہیں اس ونگ کو، اگر وہ پروفیشنل ہی نہیں ہے تو اس کو کیا پتا نیچے کیا ہو رہا ہے. اور پہلے ہم نے جیسے کہا کہ پہلے ایک افسر کے خلاف میں نے ریٹ بھی کی ہوئی ہے، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ وہ افسر چلی گئی ہے تو ریٹ شاید نہیں. میری ریٹ وہ نہیں تھی. میری ریٹ تھی کہ آپ ٹاؤن پلاننگ کے بغیر، ٹاؤن پلانر جو کوالیفائر کے بغیر ممبر پلاننگ لگا ہی نہیں سکتے. بالکل صحیح. ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے، گورنمنٹ آف پاکستان کے ریگولیشن رولز، خود انہوں نے کرائٹیریا ایڈورٹائز کیا ہے، اور سی ڈی امپلائی سروس ریگولیشن اس کی پروویژنس. ایک میں نے اگزامپل دی ہے. دیکھیں ہر جگہ ifs اینڈ بٹس ہوتے ہیں، لیکن جو کمپلینٹ اور انکوائری میں فرق ہے. ایک کمپلینٹ ہوتی ہے پبلک اتنا کا درخواست ہے میرا کیس لیٹ ہو گیا، وہ کمپلینٹس ہو سکتی ہیں. انکوائریاں پلاننگ میں بھی ہے، لیکن پلاننگ میں اتنی زیادہ نمبر میں نہیں ہے، کیونکہ میرا اپنا خیال ہے کہ وی آر ویری کیئرفل. ہوتی ہیں مثلا میرے خلاف ایک انکوائری کا، میرے خلاف 4-5 افسران کے خلاف ممبر میں تھا اس طرح کہ جی E11 میں فلڈ آ گیا. جب وہ ریکارڈ دیکھا تو فارمل جو انکوائری کمیٹی بنی اس نے کہا یہ تو سارا جھوٹ ہے، یہ تو سارے ممبر تک سارے ایگزانوریٹ ہوئے اس میں. لیکن اس وقت کے چیئرمین کو تھا. میں آپ کو بتاؤں بالکل فیکٹ
کہ ایک ڈائریکٹر کو بلا کے پچھلے چیئرمین نے کہا, پچھلا مطلب جو اس وقت کا تھا, کہ جی آئی وانٹ ٹو سکرو ڈی جی پلاننگ. اس افسر نے کہا جی مجھ سے میں انکوائری نہیں کرتا. اس کے خلاف مجھے پتا ہے میں نے لکھا کیا. اور مزے والی بات, اس انکوائری میں جو ڈائریکٹلی جس میں بورڈ کی رپورٹ میں نام تھا, ان کو کسی نے پوچھا بھی نہیں. سبحان اللہ. تو ناظرین, اسی حوالے سے جو ہے پروگرام ایک اور ہم کریں گے, کچھ مستند قسم کی جو ہے انکوائریز پوری فائل لے کے آئیں گے سندھو صاحب کے ساتھ, ان کی ایکسپرٹ اوپینین اس کے اوپر لیں گے, ایک ایک انکوائری جو ہے وہ ان کو دکھائیں گے, ان کو یاد بھی آ جائے گا کہ یہ کس کے خلاف تھی, پھر اس کے اوپر کیوں فیصلہ نہیں ہوا. تو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.